السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ علی بھائی، میرے چینل میں خوش آمدید۔ آج میں بنانے والا ہوں چکن مسالہ بائٹ۔ اس کے لیے میں تھائز کے پیس لایا تھا، یہ دیکھیں، یہ بون لیس تھائی ہے، اور میں اس میں 2 کائنڈ آف ٹیسٹ آپ کو بنا کے دوں گا آج، ٹھیک ہے؟ تو چلیں اس کے لیے مسالہ تیار کر لیتے ہیں۔ اس میں گارلک جائے گا 1 ٹی اسپون، اور جنجر 1 ٹی اسپون، اور یہ دیکھ لیں ریڈ چلی ہے، یہ ½ ٹیبل اسپون ڈال دیں گے ہم، اور سالٹ میں ہم ½ ٹیبل اسپون ڈال دیں گے، اور یہ ہے زیرہ پاؤڈر، یہ جائے گا 1 ٹی اسپون، اور 1 ٹی اسپون ہم ڈال دیں گے اس میں چاٹ مسالہ۔ تو پیپریکا پاؤڈر ڈال دیں گے ½ ٹیبل اسپون، یہ کلر کے لیے ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں سارے مسالے اس میں ڈل گئے۔ اب ہم نے ان مسالوں کو مکس کرنا ہے، اور ان تھائز کے اوپر ہم نے اس کو اپلائی کر دینا ہے۔ یہ بڑا ہی مزے کا مسالہ بن گیا ہے ہمارا، خوشبو بھی اچھی آ رہی ہے، اور جب یہ مسالہ فرائی ہوگا تو ماشاءاللہ بہت زیادہ مزے کا بنے گا۔ تو اس کو ہم اس کے اوپر ڈال دیتے ہیں، تھائز کے اوپر۔ ہاں جی، تیز مسالہ کھانا ہے؟ لو پڑو جی، سارے ڈال دیا۔ گھر والے کہہ رہے ہیں تیز مسالہ کھانا ہے، لیکن یہ تیز مسالے میں بھی جو ہے نا، یہ اس میں اتنی تیزی نہیں ہوتی، اچھا لگتا ہے یہ مسالہ اچھی طرح سے لگا لیا۔ اب ہم اس میں ڈال دیں گے 1 لیموں کا رس، ٹھیک ہے؟ کوشش کیجیے گا کہ بیج پہلے ہی نکال لیں، اور یا پھر کسی اسٹینر میں ڈال دیجیے گا اس کو، رس کو، تاکہ بیج اس میں رہ جائے۔ 1 لیموں کا رس ڈال کے ہم نے اس کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے۔ یہ مکس ہو گیا، یہ دیکھیں تھائی پوری ہے۔ یہ تقریباً 600 گرام تھائی تھی۔ تو ہم ڈال دیں گے تھوڑا سا اس میں گھی یا آئل، جس میں بھی آپ فرائی کرنا چاہیں، اور ہم ایک ایک کر کے اس میں پیس ڈراپ کرتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ لیں، اور یہ ایک اور پیس آ گیا، چاروں پیس رکھ دیا ہم نے۔ اب اس کو میڈیم سلو ہیٹ پہ ہم اس کو فرائی کریں گے 5 منٹ کے لیے، اور 5 منٹ کے بعد ہم اس کو سائڈ چینج کر دیں گے ان کی۔ یہ دیکھیں، تیز آگ پہ فرائی کرنے میں ہوتا ہے کہ ان کا مسالہ اوپر کا جل جائے گا، اور اس طرح سے جب فرائی کریں گے تو یہ مسالہ اس کے اندر جو ہے نا رچ بس جاتا ہے۔ بڑے مزے کے بنتے ہیں یہ پیس۔ اس سائڈ سے بھی 5 منٹ ہو گئے ہیں، اور اب ہم ان کو جو ہے نا، یہ دیکھیں گلنا شروع ہو گیا کام۔ واہ رے واہ! اس کو احتیاط سے ہم ایسی سائڈ چینج کر دیں گے اس کی۔ چلیں جی، واہ رے واہ، ماشاء اللہ جی۔ یہ اب جو ہے نا ہمارے ہاف ڈن ہو چکے ہیں۔ اب ہم اس کو ایک ایک کر کے نکالیں گے کٹنگ بورڈ پہ، اور اس کے جو ہے نا ہم کر لیں گے چھوٹے چھوٹے پیس، بائٹس بنا لیں گے، 1 بائٹ کے پیس بنا لیں گے اس کے۔ یہ دیکھیں جی، اس طرح سے کٹنگ کر لیں گے ہم، اور یہ بڑے مزے کے پیس بنتے ہیں ایسے ہی، اتنا اچھا ٹیسٹ بنتا ہے کہ ایسے ہی کھا جائے بندہ۔ لیکن میں اس میں ایک ٹیسٹ تو یہ دے چکا ہوں، یہ تو ہم اسی طرح اگر کھا لیں تو کھا لیں، اور سیکنڈ ٹیسٹ جو ہے نا میں اس کو دوں گا چائنیز ٹچ دوں گا۔ تو جو لوگ چائنیز پسند نہیں کرتے ٹیسٹ، وہ اسی طرح سے کھا لیں، اور جو تھوڑا سا چائنیز ٹیسٹ پسند کرتے ہیں تو وہ جب میں دوسرا میرینیٹ کروں گا تو وہ بھی بڑے مزے کے بنتے ہیں، آپ وہ اس طرح بنا کے کھا سکتے ہیں۔ اس کو ذرا میں اچھی طرح سے کٹنگ کر لوں چاروں پیسوں کو، تو میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ ہم نے اس طرح سے کاٹنا ہے، اوکے؟ یہ دیکھیں جی، چاروں پیس کٹ گئے، اور یہ دیکھیں تو نا ساتھ، یہ دیکھیں، اس کو ہم ایسے ہی کھا سکتے ہیں، بڑے مزیدار پیس بنے ہیں یہ۔ اور یہ دیکھیں 1 بائٹ پیسز ہیں، ایسے بھی کھا لیں، میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں بڑے مزے کے ہیں، لیکن میں اس کو چائنیز ٹچ دوں گا۔ تو اس کے لیے ہم رکھیں گے وہ جو پین میں ہم نے فرائنگ کیا تھا، اس گھی میں ہم تھوڑا سا مکھن ڈال دیں گے،
نیچے وہی میڈیم سلو ہیٹ ہے. تو جیسے ہی مکھن یہ ڈیزولو ہوتا ہے ہم اس کو تھوڑا سا مکس کر لیں گے مسالے کے ساتھ, اور اس کے بعد ہم اس میں ڈال دیں گے لہسن کے 6 جوے لیے تھے, 6 کلوز لے کے, اور اس کو میں نے باریک باریک جو ہے نا وہ چاپ کر لیا تھا. تو یہ اب ہم اس کو ایک اور میرینیٹ کرنے والے ہیں جس میں چائنیز ٹچ ملے گا. تھوڑا سا لہسن تھوڑا ریڈ ہو جائے, خوشبو آنی شروع ہو جائے, تو ہم اس میں یہ ہاف ٹیبل سپون کے ہیں میرے پاس سپون, تو اس میں ہم ٹوٹلی 1 ٹیبل سپون جو ہے نا یہ ہم ڈال دیں گے سویا سوس, اور اس کو تھوڑا سا مکس کر لیں گے. آگ آپ نے تیز نہیں رکھنی, میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں, اس کو ہم نے جلانا نہیں ہے, بس اس کو ڈیل کرنا ہے. چکن ہمارا گلا ہوا ہے اور ہم نے صرف میرینیٹ کرنا ہے اس کو. یہ چکن اس میں ڈال دیں گے. اب اس کا ٹیسٹ جو ہے نا تھوڑا سا چینج ہو جائے گا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ٹیسٹ بھی بہت اچھا بنے گا. جسے بھی کھلائیں گے آپ کی تعریف ہوگی, اور آپ کی تعریف ہوگی تو ہمارا مشن تو یہی ہے, آپ کی تعریف ہوتی رہے. آپ خوش ہیں تو ہم خوش ہیں. اس میں ہم ڈال دیں گے ٹماٹو سوس 2 ٹیبل سپون, اور اس کو تھوڑا سا اور چلا لیں گے. جہاں رہیں خوش رہیں, تعریفیں سمیٹتے رہیں, اور ہماری ریسیپیز کو فالو کرتے رہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری یہ ڈش آج کی بہت اچھی بننے والی ہے. یہ گرین اونین لے لیا تھا چھوٹا سا, تو اس کے اوپر سے میں نے جو ہے نا گرین لیوز لے لیے. تو یہ دیکھ لیں, اس کو باریک باریک چاپ کر لینا ہم نے. اگر آپ کو یا کسی کو بھی گرین اونین کا ٹیسٹ پسند نہیں ہے, فرض کر لیں کچھ لوگ نہیں کھاتے, تو وہ تھوڑا سا دھنیا چاپ کر کے, دھنیا کے پتے چاپ کر کے ڈال سکتے ہیں. یہ رہنے دیجیے گا, ٹھیک ہے جی. یہ وہی والے اونین ہے جو ہم نے چاپ کیے تھے, اور یہ ہم اس میں ڈال دیں گے. ان کو ہم نے پکانا نہیں ہے, صرف مکس کرنا ہے. اس سے خوشبو بڑی اچھی بن جاتی ہے. اور یہ اس کے جو پہلا میرینیٹ تھا وہ, اور یہ سارا مل کے نا ایک نیا ٹیسٹ بن گیا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بہت اچھی لگے گی آپ کو ڈش, امید ہے. اس کے اوپر لیمن ڈال دیں گے ہاف, اور آپ نے جب باہر نکال لینا نا ٹھنڈا کر کے اس کے اوپر پھر مزید لیمن ڈال کے کھانا آپ نے, تو یہ بہت مزے کا لگے گا آپ کو لیمن کے ساتھ. ہماری ڈش ریڈی ہو گئی ہے. یہ میں چکھتے لوا دارا, ماشاء اللہ جی کیا بات ہے. لیا پھر انہوں گرم گرم ہی کھائی وہ, ارے واہ بہت مزے کا ہے, شکر ہے اللہ کا. یہ ڈش آؤٹ ہو گیا. آپ یہ بنا کے ضرور ٹرائی کیجیے گا دونوں ٹیسٹ میں, اور امید ہے کہ آپ کو یہ دونوں ٹیسٹ ہی بہت اچھے لگیں گے. تو آپ اپنے گھر اس کو بنا کے ٹرائی کریں, اور میں تو جو ہے نا ختم کرتا ہوں جلدی سے جلدی. اللہ تعالیٰ آپ کے کھانوں میں ذائقہ اور برکت دے, اور آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.